السلام علیکم، میں آپ کا دوست محمد ریاض بندیالوی۔ دوستو آج دا ولاگ ہے گا جی، شاہ محمد پٹی صاحب اس دنیا فانی تو انتقال کر چکے ہیں جی، تے اس دا جنازہ قبرستان آ چکا ہے جی۔ كلمة شهادة كلمة شهادة تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. مالك ابن مرحوم کے سب کے مرحوم کے مرحوم کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف، ان کی قبر کو گزارے جنت بنا، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب، ملائے کریم اپنے محبوب کے سر کے رسا کو صبر کی توفیق فرمائے، محبوب کے سر کے سب کی یا مولا کریم، جتنا زیر و قارب رشتہ دار دوست احباب اس دنیا سے پردہ کر دیں سب کی بخشش فرما، سب کو یا مولا کریم اپنے محبوب کے نقش قدم کی توفیق فرما، پنجانا نماز کی توفیق فرما، رشتہ داروں سے عزیز و قارب سے حسن سلوک کی توفیق، اپنے محبوب کے صدقے ہماری صدا کو سچ دربار میں جی دوستو، اب شاہ محمد بٹی صاحب کا جنازہ پڑھا جا چکا ہے، کافی تعداد میں لوگ آئے ہوئے ہیں ثواب حاصل کرنے کے لیے۔ شاہ محمد بٹی کنڈا سٹاپ سے آج وہ دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرمائے۔ شاہ محمد بٹی بابا دي موبايل انا